نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث صحیح بخاری کی حدیث نمبر 13۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔